أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيدنا وسيد الأولين والآخرين، حبيبنا وحبيب إله العالمين، إمام المرسلين وخاتم النبيين، أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه، بسم الله الرحمن الرحيم: قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العلي العظيم. ایگر بلندتر صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد. گذشته شب هلال محرم نمودار ہو چکا ہے، آج محرم الحرام کی پہلی تاریخ. ہماری زندگیوں کا ایک سال اور گزر گیا، نئے سال میں زندگی بسر کرنے کا اگر حوصلہ پیدا کرنا ہے تو حسین کے بغیر ممکن نہیں ہے. یہ کوئی چھوٹا سا پیغام نہیں ہے، یہ میں کسی مسلکی اور مذہبی فکر کے تحت نہیں عرض کر رہا ہوں. جو حضرات یہ سمجھتے ہیں کہ بات صرف مذہبی مسلکی اور دینی عقیدے اور جذبے سے کہہ رہا ہوں، میں ان سے گزارش کروں گا کہ وہ اپنے ذہنوں میں حقیقت کی جستجو بیدار کریں. اور جب میں یہ کہہ رہا ہوں ان سے میری التماس یہ ہے، میری درخواست یہ ہے، میری گزارش یہ ہے کہ کسی دوسرے کو تنگ نظر سمجھنے والا ممکن ہے کہ خود بھی یہ بات تنگ نظری کے بنا پر کہہ رہا ہو، اس لیے پہلی کوشش یہ کرنا چاہیے کہ انسان اپنے آفاق نظر کو وسعت بخشے، خود اپنے آفاق ذہنی کو وسیع سے وسیع تر کریں. اگر دوسری چیز ہمیں چھوٹی نظر آ رہی ہے تو کہیں ہماری نظر کی کمزوری تو نہیں ہے. اور فرمائیں
ان تمام پہلوؤں کو سامنے رکھتے ہوئے میں نے اس مرتبہ عشرہ محرم میں عنوان گفتگو رکھا ہے حقیقت اور حسین. یہ عنوان بجائے خود بہت بڑا عنوان ہے اور یہ آئندہ 8-9 تقریروں میں مکمل نہیں ہو جائے گا، لیکن جو حضرات اس طالب علم کے اسلوب گفتگو سے واقف ہیں وہ جانتے ہیں کہ میں عنوانات قائم کرتا ہوں، جستجو بیدار کرتا ہوں اور آگے بڑھ جاتا ہوں. اس سے زیادہ میرے اختیار میں کچھ ہے بھی نہیں. یہ ضرور ہے کہ لطف خدا سے اس منبر حسینی پر گفتگو کرتے ہوئے تقریباً 38 یا 40 برس گزر گئے، اور میری کوشش ہمیشہ یہ رہی کہ جس افق علمی پہ گفتگو پچھلے برس شروع کی تھی اس برس کی گفتگو اس سے بلندتر افق سے شروع ہو. سبحان اللہ. گفتگو میں تکرار نہ ہو، حوالوں میں تکرار ممکن ہے، ریفرنسز میں تکرار ممکن ہے. تکرار یعنی کسی بات کو دہرانا، حوالے دہرائے جا سکتے ہیں، لیکن جو فکر ہے، جو مقام سخن ہے، جو مقام گفتگو ہے، میں چاہتا ہوں کہ جہاں بات چھوڑی تھی بات اب اس سے آگے بڑھائی جائے. مجھے اچھی طرح یاد ہے گزشتہ برس اسی مرکز میں، مرکز باب المراد لندن میں گفتگو تھا. گفتگو کا عنوان تھا مستقبل اور حسین. ماضی اور حال سے گزر جانے کے بعد مستقبل کی منزل آتی ہے، لیکن ماضی، حال اور مستقبل تینوں پہ غور کر لینے کے بعد پھر مطلق حقیقت پر نظر ٹھہرتی ہے. حقیقت کیا ہے؟ حقیقت کیا ہے؟ دیکھیے، پھر عرض کروں ٹھہر کر، آپ سب یہاں یا اکثر حضرات یہاں زیادہ تر ایک خاص مذہبی جذبہ لے کر آئے ہیں، لیکن میں یہ بھی جانتا ہوں کہ صرف مذہبی جذبہ لے کر نہیں آئے. اور یہ دور، یہ عصر، یہ عہد، یہ زمانہ صرف مذہبی ٹرمینالوجی میں، صرف مذہبی زبان میں، مذہبی اصطلاحات میں، صرف ریلیجس ٹرمینالوجی میں مطمئن نہیں ہوتا، حالانکہ بالآخر اسے اطمینان وہیں ملتا ہے. لیکن زمانے کے تقاضے ہوتے ہیں. اس وقت ہمارے مکاتب میں، مدارس میں، اسکولوں میں، کالجز میں، یونیورسٹیز میں، معاشرے میں، سوسائٹی میں، میڈیا میں، سائنس کی برادری میں، سماجیات سے تعلق رکھنے والوں کے درمیان، پوری دنیا میں جو ایک فضا ہے، فکری فضا، فکری ماحول، جو سوچنے کا ایک طرز بن گیا ہے، جو ایک ڈھنگ بن چکا ہے سوچنے کا، عموماً وہ مذہبی نہیں ہے، عموماً وہ ریلیجس نہیں ہے. اس لیے ہم بھی یہ کوشش کریں گے کہ ہماری گفتگو بھی صرف اور صرف مذہب تک محدود نہ رہے. مذہب خود آیا تھا اس لیے تاکہ انسان محدود نہ رہے، لا محدود ہو جائے. یہ ہماری نگاہ کا قصور تھا کہ ہم نے اس چیز کو جو ہمیں لا محدود سے آشنا کرنے کے لیے آیا تھا خود محدود بنا لیا.
اور ہمارے دین کس لیے آیا تھا؟ مذہب کس لیے آیا تھا؟ وحی الہی کس لیے نازل ہوئی تھی؟ انسان کے سامنے تو یہ محدود دنیا ہے اور خود اس کا وجود بہت محدود ہے. انسان کے سامنے خود یہ انسان کا وجود ایک محدود وجود ہے. انسان کے سامنے یہ دنیا جس میں انسان جی رہا ہے ایک محدود دنیا ہے. وحی الہی نے نازل ہو کر یہ بتایا کہ اے انسان تو محدود نہیں ہے اور تیری زندگی اس محدود دنیا تک محدود نہیں ہے. یعنی جس نے ہمیں نامحدود سے آشنا کرنا چاہا ہم نے اسی کو محدود سمجھنا شروع کر دیا. اور بہت غور طلب مقام ہے. اس میں قصور البتہ دونوں طرف سے ہے. کچھ قصور ان مذہبی لوگوں کا ہے جو مذہب کو سمجھے بغیر سمجھانا شروع کر دیتے ہیں, اور ایسے لوگوں کی تعداد کم نہیں ہے ماشاءاللہ. اور کچھ ان لوگوں کا قصور ہے جو مذہب کو اپنے تعصب کی بنا پر سمجھنا ہی نہیں چاہتے. دونوں طرف سے قصور ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ کیا تعصب مذہبی لوگوں میں پایا جاتا ہے؟ ریچرڈ ڈاکنز کو مذہب کے خلاف تعصب نہیں ہے. اسے تعصب نہیں کہیں گے تو کیا کہیں گے؟ اسے تعصب نہیں کہیں گے تو کیا کہیں گے؟ کوئی شخص یہ طے کر لے کہ ہم خدا کا کلمہ نہیں سننا چاہتے, تعصب ہے. فرہنگ بشری میں, انسانی ڈکشنری میں جو لفظ ہے ہمیں ہر لفظ کے معنی سمجھنے کی کوشش کرنی چاہیے. اگر خدا بھی کوئی لفظ ہے ہماری ڈکشنری میں تو ہمیں اس کے معنی سمجھنے کی کوشش کرنی چاہیے. کوشش تو کریں. اگر اللہ کوئی کلمہ ہے, کوئی لفظ ہے, تو ہمیں اس کلمے کے معنی, اس لفظ کے معنی سمجھنے کی کوشش کرنی چاہیے. جو کچھ فرہنگ بشری میں ہے, جو کچھ انسانی ڈکشنری میں ہے, ہر ہر کلمے, ہر ہر لفظ کے سمجھنے کی کوشش کرنی چاہیے. اور یہ بات بھی کس نے بتائی کہ ہر چیز کو سمجھنے کی کوشش کرنی چاہیے؟ وحی الہی نے پہلے بتایا ہے. وحی نازل ہوئی, پہلی وحی میں پہلا کلمہ کیا تھا؟ ایک طرح سیغیام پڑھو. پہلا کلمہ جو وحی کا زبان مبارک مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تمام عالم بشریت تک پہنچا وہ کیا تھا؟ اقرا. البتہ یہ مقام اقرا بھی بہت بلند مقام ہے, یہ معمولی مقام نہیں ہے. توجہ رکھیے گا. اقرا پڑھو, بہت بلند مقام ہے. پہلی ہی وحی میں, پہلی وحی کے پہلے کلمے میں ایسی عظیم بلندی کی طرف بلایا گیا ہے انسان کو جس کا انسان تصور بھی نہیں کر سکتا تھا. توجہ فرمانے, ایسی عظیم بلندی کی طرف بلایا گیا ہے پہلے ہی کلمے میں اقرا. بہت سے الفاظ قرآن مجید میں بار بار آئے ہیں, جا کے دیکھیے گا قرآن مجید میں اقرا کا کلمہ کتنی بار آیا ہے. بہت نہیں, صرف دو یا تین مقامات پر اقرا ہے, اور دو مقامات پر ہے اقرأوا صیغہ امر میں, صیغہ امر, صیغہ جمع. اقرا امر ہے, اقرأوا جمع.
یہ جو پہلا آیا اقرا، یہ خطاب کس سے تھا؟ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. ایک اور بلند صلوات، اگر کوئی شخص یہ سمجھ سکے، یہ تصور کر سکے، یہ درک کر سکے کہ اقرا اس بلند مقام کی طرف انسان کو بلایا گیا ہے اقرا کہہ کر، وہ یہ فرق سمجھ سکے گا کہ اقرا کا یہ مطلق کلمہ اس کا خطاب ذات مصطفیٰ سے کیوں ہوگا، اور یہاں سے کشف کرے گا عظمت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. خدا کی قسم کتنی عظیم ہے ذات مصطفیٰ. اور عرض کہ تمام انسان، تمام انسان مل کر، تمام ذہانتیں مل کر مصطفیٰ کی عظمت کو درک نہیں کر سکتی. ان سے خطاب ہے اقرا، دو مقامات پر ہے، دونوں مقامات پر حضرت سے خطاب ہے اقرا. اقرا بسم ربک الذی خلق، حضرت سے خطاب ہے. ہم سے اور آپ سے کہاں خطاب ہوا؟ سورہ مبارکہ مزمل، فقرؤوا ما تیسر من القرآن، پھر دوبارہ ہوا فقرؤوا ما تیسر من. فرق ہے دونوں مقامات پر. حضور سے خطاب ہوا مطلق اقرا پڑھو، ہم سے جب خطاب ہوا تو کہا گیا فقرؤوا ما تیسر من، جتنا پڑھ سکو پڑھو. توجہ ہے، ما تیسر من، جتنا پڑھ سکو اتنا پڑھو. اس کے معنی یہ ہے کہ کائنات کا پورا علم یا قرآن مجید کا پورا علم کسی ایک بشر میں جو غیر مصطفیٰ ہو، یا جس کے جسم میں مصطفیٰ روح نہ ہو، جس کے قلب میں مصطفیٰ روح نہ ہو، جس کے پاس مصطفیٰ ذہن نہ ہو، وہ نہ پوری کائنات کے حقائق سے آگاہ ہو سکتا ہے، نہ اس پورے قرآن مجید کے حقائق سے آگاہ ہو سکتا ہے. بس یہ درخواست ہے، جتنا پڑھ سکو پڑھو. کاش یہ پیغام منتقل ہو جائے. بہت سے لوگ دنیا میں پیدا ہو جاتے ہیں، بلکہ اب تو تصنیف و تالیف بھی ایک صنعت ہے نا، کتاب لکھنا اور چھپوانا ہو کتاب کے ذریعے سے بھی آمدنی کمائی ایک انڈسٹری ہے، پبلشنگ انڈسٹری ہے. تو اس لیے بہت سے لوگ کتاب لکھتے رہتے ہیں اور چھپتی رہتی ہیں کتابیں. میں کہتا ہوں کتاب لکھتے نہیں ہیں، کتاب بناتے ہیں. کتاب بنانا بہت آسان ہے، کتاب سازی، کتاب بنانا، کتاب لکھنا بہت مشکل ہے، اور کتاب پڑھنا بھی بہت مشکل ہے. کتاب پڑھنا آپ آسان سمجھتے ہیں؟ اتنا ہی آسان کام ہوتا تو اتنے اہتمام سے حکم نہ دیا جاتا. اگر اتنا آسان ہوتا، پڑھنا بھی آسان نہیں ہوتا، لکھنا بھی آسان نہیں، تو نتیجہ یہ کہ پڑھا لکھا ہونا آسان نہیں ہوتا. اور پڑھا لکھا ہونا آسان چونکہ نہیں ہے، اسی لیے لوگ طے نہیں کر پاتے بہت سی شخصیتوں کے بارے میں کہ وہ پڑھے لکھے تھے یا پڑھے لکھے نہیں تھے. میں مناظرے کا انداز نہیں استعمال کرنا چاہتا وہ اسلوب، لیکن یاد رکھیے مقام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم.
لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ حضور پڑھنا لکھنا نہیں جانتے تھے، میں انہیں یتیم العقل سمجھتا ہوں۔ حضور کے بارے میں یہ سوچنا کہ وہ لکھنا پڑھنا نہیں جانتے تھے۔ اب اس پر بڑی بحث ہو سکتی ہے اور بڑے بڑے مفکرین کے حوالے دیے جا سکتے ہیں، صاحب آپ یہ کیسے کہہ رہے ہیں، فلاں صاحب نے تو کہا ہے کہ واقعی حضور پڑھنا لکھنا لٹرلی نہیں جانتے تھے۔ کچھ نہیں پڑھا، نام ہو کسی بھی مسئلہ کا میں اس کا تختیار کرنے کے لیے تیار ہوں، عقلی طور پر بھی اور نقلی طور پر بھی، عقلی دلائل سے بھی اور نقلی اور سمعی دلائل سے بھی۔ سب سے پہلا مسئلہ یہ کہ حضور اگر واقعی لکھنا پڑھنا نہیں جانتے تھے تو جو کام کوئی شخص کر نہیں سکتا، اللہ اس کو وہ کام کرنے کا حکم دے نہیں دے سکتا۔ ایک امر محال سے متعلق امر کیسے دے سکتا ہوں؟ یہ کس طرح ممکن ہے کہ ہم جھک نہ سکتے ہوں خدا پہ رکوع کرو؟ یہ کیسے ممکن ہے کہ ہم سجدہ نہ کر سکتے ہوں اور پروردگار فرمائے کہ سجدہ کرو؟ یہ کیسے ممکن ہے کہ ہم کھڑے نہ ہو سکتے ہوں اور پروردگار کہے کھڑے ہو جاؤ، کھڑے رہو، قیام کرو؟ کوئی بھی فعل، کوئی بھی عمل، کوئی بھی امر جو ہماری استطاعت اور ہمارے اختیار سے باہر ہے، پروردگار کا کوئی امر اس سے متعلق نہیں ہو سکتا۔ تو اگر پروردگار نے پہلی ہی وحی میں پہلا کلمہ براہ راست مصطفیٰ سے کہا اقرا، یعنی پیغمبر پڑھنا جانتے تھے، مجھے معلوم ہے بڑے بڑے نام آ جائیں گے، اب میں خود نام تو نہیں دہرانا چاہتا، اس میں کوئی مسئلہ کی فرق نہیں ہے۔ بہت سے مفکرین نے فلاسفہ نے کج ہو گئی نکاح کیا کر سکتے ہیں، وہ یہی سمجھے کہ حضور واقعی لکھنا پڑھنا نہیں جانتے۔ لکھنا پڑھنا نہ جاننا یعنی یہ قدرت نہ رکھنا، یہ ملکہ نہ رکھنا الگ بات ہے اور نہ لکھنا الگ بات ہے۔ میں کچھ لکھ سکتا ہوں، میں لکھ سکتا ہوں اللہ کا شکر ہے، مگر یہاں ممبر پر آپ یہ لکھیے میں کبھی نہیں لکھوں گا، اس لیے یہ مقام میرے لیے لکھنے کا مقام نہیں، یہ مقام، یہ ماحول، یہ سچویشن لکھنے کی نہیں ہے۔ تو کبھی کبھی اب اگر آپ کہیں لکھیے، ابھی لکھ کے دیجیے اور میں نہ لکھوں، میں کسی اور سے کہوں بھائی میں جو کچھ بول رہا ہوں لکھ دیجیے، اس کے معنی ہے کہ یہ سچویشن ایسی ہے کہ یہاں میرا لکھنا شایان شان نہیں ہے۔ پیغمبر کی ایک طویل زندگی اس دنیا میں منبر رسالت پر چونکہ متمکن تھے، آپ کو خطاب کرنا تھا، آپ کو تبلیغ فرمانا تھا، اس لیے بہت سی حکمتیں تھیں کہ لکھنا آپ کے شایان شان نہ تھا، اور کتاب ہاتھ میں لے کر پڑھنا آپ کے شایان شان نہ تھا۔ کتاب ہاتھ میں لے کر وہ پڑھتا ہے جو کسی اور کی لکھی ہوئی کتاب پڑھے، جو کتاب کسی کو حفظ نہ ہو، جو کتاب کسی کے سینے میں نہ ہو، وہ لے کر پڑھنا اس کی مجبوری ہوتی ہے۔ جو خود جانے کتاب ہو، اصل کتاب ہو، متن کتاب ہو، بطن کتاب ہو، اسے غلام مفکر نے، غلام فلسفی نے، غلام متکلم نے، غلام مجتہد نے، غلام فقیہ نے، ٹھیک ہے وہ سب فقیہ ہیں، یہ بھی تو طالب علم ہیں۔ یہ کہنا گستاخی ہے، جسارت ہے، بے ادبی ہے اور یتیم العقلی ہے۔
حضور لکھنا پڑھنا نہیں جانتے تھے, نہیں لکھنا بھی جانتے تھے پڑھنا بھی جانتے تھے, اور صرف لکھنا جانتے نہیں تھے لکھنا سکھانا بھی جانتے تھے, صرف پڑھنا جانتے نہیں تھے پڑھانا بھی جانتے تھے. اور اس کی ایک دلیل چھوٹی سی لے کر آگے بڑھ جاؤں, حضور نے کبھی نہیں لکھا اور کبھی نہیں پڑھا. کسی کے آپ سامنے جانے بیٹھ سکتے ہیں, کسی کے شاگرد نہیں ہوں, جو حامل رسالت ہے, جو حامل نبوت ہے, جو حامل پیغام الہی ہے, جو مکتب مشیت میں تربیت پا کر رہا ہے, جو کہنے والا ہے ادبنی ربی, میرے رب نے میری تربیت کی, میرے رب نے مجھے تعلیم دیا ہے, میری تعلیم میری تربیت میری تکمیل سب میرے رب ہو چکی ہے, میرے رب نے بلا فصل بلا واسطہ. تو یہاں اس دنیا میں آنے کے بعد اس ذات کریم کو اس ذات عظیم کو کسی کے سامنے دانے میں ادب طے کرنے کی ضرورت ہے, کسی کی شاگردی اختیار کرنے کی ضرورت ہے؟ نہیں, چنانچہ نہیں کیا, کسی کے شاگرد نہیں تھے, اور نہیں لکھا نہیں پڑھا تو لوگوں کو شبہ ہونے لگا کہ پتہ نہیں پڑھے لکھے ہیں, پھر یقین کی حد تک پہنچ گیا. دیکھیے اسی لیے میں کہتا ہوں کہ کبھی کبھی ہر شخص کا یقین قابل اعتبار نہیں ہوتا, ہر شخص کا قاطع, ہر شخص کا یقین قابل اعتبار نہیں ہوتا. قطع قطع کی بحث کو اثر نو غور کرنے کی ضرورت ہے, ہر قطع کو ہر یقین کو تسلیم نہیں کیا جا سکتا, امضا نہیں کیا جا سکتا. اسی لیے میں عرض کرتا ہوں ہر انسان کا احترام میں کرتا ہوں, لیکن ہر انسان کے ہر باطل عقیدے کا احترام نہیں کرتا. عقیدے ممکن ہے جہالت کی بنا پر مبنی ہو, اور ممکن ہے عقیدے اشتباہ کی بنا پر التباس کی بنا پر پیدا ہو گئے ہوں, ممکن ہے کہ عقیدے واقع حق اور منطق اور صداقت اور سچائی کی بنا پر ہو. تو جو واقعی صحیح عقیدے ہیں ان کا احترام کیا جائے گا, لیکن جو باطل عقیدے ہیں ہم باطل عقیدوں کا احترام نہیں کریں گے. جو لوگ ان باطل عقیدوں میں مبتلا ہیں ان کا احترام کریں گے, اور ان کے احترام کا طریقہ یہ ہے کہ ان کو حق کی طرف دعوت دے دیں. لوگوں نے یہ تصور کر لیا کہ حضور نعوذ باللہ لکھنا نہیں جانتے تھے پڑھنا نہیں جانتے تھے, اسی لیے اللہ نے حضور کو ایک ایسا شاگرد دیا. جس نے حضور کائنات گواہ ہے, تاریخ گواہ ہے, دوست دشمن گواہ ہے کہ علی ابن ابی طالب نے رسول کے علاوہ کسی سے کچھ نہیں سیکھا, اور علی ابن ابی طالب زندگی بھر لکھتے بھی رہے اور پڑھتے بھی رہے, تو بتاؤ انہیں لکھنا کس نے سکھایا, پڑھنا کس نے سکھایا؟ رسول نہیں لکھتے تھے نا, علی لکھتے تھے, علی نے لکھنا کس نے سیکھا؟ کسی جاہل سے یا جہول سے یا ظالم سے یا ظلوم سے, کیا کہوں, اصل میں دشمنان ہے حق و حقیقت کے لیے جو مناسب الفاظ ہیں وہ تو کچھ اور ہی ہیں. ہمیں دشمنان حق اور دشمنان حقیقت کا ہے. بہر تو توجہ برقرار ہے ماشاءاللہ کہ خود پڑھنا بہت بلند مقام ہے,
اے قرآن پڑھنا بلند مقام ہے، سمجھنا بہت بلند مقام ہے، بہت آس. میں اپنے ساتھیوں سے، دوستوں سے، عزیزوں سے، بچوں سے کہتا ہوں، بہت جلدی اپنے کو پڑھا لکھا نہ سمجھنے لگنا، کہیں اس مغالطے میں مبتلا نہ ہو جانا. ڈیڑھ دو کتابیں پڑھی اور سمجھ لیا کہ ہم عالم ہو گئے. بہت سے ہم نے دیکھے ہیں پوری کتاب پڑھ لینے کے باوجود عالم نہیں بن پاتے. اور اسی لیے یہ اصطلاح میری نہیں ہے، یہ اصطلاح تو پہلے سے موجود ہے، لوگ آپس میں ایک دوسرے سے گفتگو میں اکثر یہ اصطلاح استعمال کرتے ہیں کہ بھائی فلاں صاحب، ارے چھوڑیے وہ تو پڑھے لکھے جائے ہیں. پڑھے لکھے جائے ہیں یہ کون سا تضاد ہے؟ اس کے معنی ہے بظاہر یہ اسکول بھی گئے، کالج بھی گئے، یونیورسٹی بھی گئے، بظاہر انہیں ڈگریاں بھی مل گئیں، مگر الفاظ سیکھ لیے، الفاظ کے معنی سے آشنا. یہ کالی کالی پتلی کالی کالی روشنائی سے لکھی ہوئے نشانات کو پہچاننے لگیں، مگر نور ذہن اور نور قلب نور معنی کو پہچاننے سے قاصر رہ گیا، قاصر رہ گیا. خود پڑھنا، توجہ رکھنا، عزیز و جوانوں، بچوں، توجہ رکھنا کیا عرض کر رہا ہوں اور قرآن کی روشنی میں عرض کر رہا ہوں. خود پڑھنا اقرا بہت بلند منزل ہے، بہت بلند مقام ہے. اور قرآن مجید نے، وحی الہی نے، وحی مصطفی نے، پیغام محمدی نے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، پہلی ہی وحی میں، پہلے ہی کلمے میں اس مقام رفیع، اس مقام بلند کی طرف انسان کو پکارا ہے، اقرا. لیکن پہلی منزل میں براہ راست یہ خطاب اقرا کا کس کے لیے تھا؟ خود پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم. اور دونوں مقامات، اقرا بسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من علق، اقرا وربک الاکرم، دو مرتبہ اقرا ایک کے بعد ایک. اصول فقہ کی کتابوں میں یہ بحث ہے کہ ایک ہی امر اگر مقرر ہو جائے، ایک امر کے بعد دوبارہ وہی صیغہ امر آئے، تو یہ کون سا مقام سخن. اب آج کل بہت سے اصولی حضرات اس مقام پر ایک دو سطروں میں گفتگو کر کے آگے بڑھ جاتے ہیں اور حق ادا نہیں کرتے بحث کا. ظاہر ہے کہ مقام نہیں ہے کہ ہم اصول فقہ کی اس منزل کو طے کریں اور آپ کے سامنے پیش کریں. اشارہ کر رہے ہیں جو حضرات اہل ہوں گے وہ اس پر کام کریں گے. بڑی بڑی کتابوں میں یہ ہے کہ صیغہ امر، بحث امر میں جو اور بحثیں ہیں، جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ کہے کوئی بات امر کے صیغے، جیسے اقرا، قرأ پڑھا، ماضی میں پڑھا، یقرأ پڑھتا ہے یا پڑھے گا، اقرا پڑھو، یہ صیغہ کیا ہے؟ امر. یہ جو امر کا صیغہ ہے، پروردگار کوئی بھی بات امر کے صیغے میں کہے، اور پھر وہی بات اسی جملے میں یا اسی سیاق و سباق میں پھر دوہرا جائے، تو تحقیق کی کیا منزل ہوگی؟ اور اب آپ دیکھیے ایک ہی لفظ، اقرا بسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من علق، اقرا وربک الاکرم، یہ ایک اقرا کے بعد دوبارہ اقرا کیوں آیا؟ واضح ہے یہ اسرار، یہ رموز، یہ بطون، یہ مقامات بہت غور طلب ہیں. لیکن دونوں مقامات پر خطاب پہلی منزل میں سرکار رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ہے. اب ایک لطیف سی بات ہے، ایک لطیفہ قرآنی ہے، لطیفہ قرآنی میں جس معنی میں کہہ رہا ہوں، لطیف نقطہ ہے، توجہ رکھیے گا، وہ یہ کہ کبھی کبھی یہ بھی ہوتا ہے کہ کوئی امر کیا گیا، دیکھا کہ جس کو امر دیا ہے اس نے اس امر کو نہایت شائستہ طور پر انجام دیا،
اتنی عمدہ طریقے سے وہ تعمیل کی ہے کہ دوبارہ کہا بھائی پھر یہ کام کرو, تم ہی شایان نشان ہو, تم ہی شائستہ ہو اس کام کے. تو اس کے معنی یہ ہے کہ پروردگار نے شان قرات مصطفیٰ کو اتنا پسند کیا کہ پھر فرمایا ہے قرآن, کائنات کی قرآن, حقائق کی قرآن, حقیقت کی قرآن, علوم کی قرآن, متون مشیت کی قرآن, کتب الہیہ کی قرآن. میں کیا عرض کروں یہاں قرآن کے کتنے مراتب اور درجات ہیں. ایک قرآن بہت سی بحثیں ہیں یہاں پر, ایک کے بعد ایک پھر کہا اقرا وربک الاکرم. عنوان سخن سورہ اخلاص ہے مگر تمہید میں یہ بحث آ گئی تو عرض کرتا چلا جا رہا ہوں. ایک تو یہ ہے منزل, ایک لطیفہ اور ہے, یعنی ایک لطیف بات اور ہے, ایک دقیق بات اور ہے, اور وہ یہ ہے کہ ہم عموماً دو عالم سے واقف ہیں. ایک یہ عالم جو نگاہوں سے نظر آتا ہے, چہرے پر جو نگاہ ہے اس نگاہ سے ایک عالم نظر آتا ہے, اور ایک نگاہ دل میں چھپی ہوئی ہے, ایک عالم اس دل کی نگاہ سے نظر آتا ہے. تو ایک قرأت اس سے ہو سکتی ہے اور ایک قرأت اس سے ہو سکتی ہے. پہلی قرأت اقرا, دوسری قرأت اقرا, اور ہمارے یہاں, اور اسی لیے کہا کہ پروردگار نے دیکھو تو وہ کریم کیسا ہے, وہ اکرم کیسا ہے, وہ لطف فرمانے والا کیسا ہے, وہ کیسا فیض جاری اس کا ہے کہ علم الانسان ما لم یعلم, انسان کو وہ سکھایا جو انسان نہیں جانتا تھا. سب بہت بہت الگ مقامات ہیں, یہاں سائنس کی بحثیں بھی آ جائیں گی, یہاں فلسفے کی بحثیں بھی آ جائیں گی, یہاں علم العلم کی بحثیں آ جائیں گی, اپیسٹیمولوجی کی بحثیں آ جائیں گی, تھیوری آف نالج آ جائے گی, یہاں سب کچھ آ جائے گا. ایسا آسان مقام نہیں ہے. اور پھر عرض کروں ایک نقطہ اور عرض کر کے آگے بڑھ جاؤں, پہلی وحی جو نازل ہوئی اس میں پہلا لفظ صیغہ عمل میں ہے اقرا. عجیب مقام سخن ہے, پہلی وحی میں پہلا لفظ قل نہیں آئے, پہلی وحی میں پہلا لفظ اقرا ہے. گویا یہ ادب ہے, یہ بھی لطیف مقامات سخن میں سے ہے, جب تک پڑھو نہیں بولو نہیں. پہلے پڑھو, پہلی وحی میں قل کا حکم نہیں ہے, اقرا پڑھو, اقرا پڑھو. بعد میں قل آیا, اور قل آیا تو بہت مرتبہ, اقرا تو میں نے کہا بس چار پانچ مقامات پر ہے, تین جگہ غالباً واحد کے صیغے میں اقرا, اور دو جگہ جمع کے صیغے میں جہاں ہم سب شریک ہیں, اور ہم سے کیا کہا گیا, فقرؤوا ما تیسر منہ, فقرؤوا ما تیسر من القرآن, جتنا پڑھ سکو پڑھ لو. اب جو ہے یہی سمجھ میں آ گیا کہ ہماری سکت کتنی ہے اور ان کی استطاعت کتنی ہے. جو کہتے ہیں کہ وہ ہمارے جیسے تھے, توجہ ہے, جو کہتے ہیں وہ ہمارے جیسے تھے وہ یہ سمجھ لیں کہ ان کے لیے مطلق حکم ہے اور ہمارے لیے ہماری سکت ہے. تو جتنا پڑھ سکتے ہو اتنا ہی پڑھو. قل کا کلمہ قرآن مجید میں تقریباً 332 مقام پر آیا, ایک دو نہیں. اللہ جزائے خیر عطا فرمائے, کروٹ کروٹ جنت نصیب فرمائے, محب اہل بیت تھے اور انہوں نے اپنی زندگی قرآن کے لیے وقف کی. علامہ محمد فؤاد عبد الباقی جنہوں نے قرآن مجید کے احصائیات پر یادگار کتاب لکھی ہے,
معجم المفهرس للفاضل قرآن الكريم ان کی بتائی ہوئی تعداد کے مطابق میں عرض کر رہا ہوں کہ 332 مقامات پر 332 مقامات پر کل کا لفظ آیا ہے. اور یہ لفظ سورہ مبارکہ اخلاص میں جو میں نے آج سرنامہ قرار دیا ہے اس میں بسم اللہ کے بعد پہلا لفظ ہے, بسم اللہ کے بعد پہلا کلمہ ہے. ایک جملہ کہہ کے آگے بڑھوں اگر آپ قدر کریں, قرآن مجید کا ترجمہ تحت اللفظی ترجمہ کر لینا آسان ہے لیکن قرآن مجید کے ترجمے کا حق ادا کرنا عام انسان کے لیے ناممکن ہے. اس لیے کہ آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ڈکشنری دیکھ کے اور تھوڑی سی نحو پڑھ کے تھوڑی سی صرف پڑھ کے یہ سمجھ جائیں گے کہ قل قال یقولوں سے صیغہ امر ہے. اور جب یہ طالب علم اور یہی ریپیٹ کرتے رہیں گے ہر جگہ, جہاں قل آئے گا جہاں قل آئے گا, یہ اعراب القرآن میں جتنی کتابیں لکھی گئی ہیں قل صیغہ امر, قل صیغہ امر, قل صیغہ امر. اب سنیے یہ جملہ یاد رکھیے گا اور اس کے دلیل اور ثبوت اور تفصیل بیان کرنے کے لیے کبھی فرصت ہوگی تو یہ طالب علم حاضر ہے. جتنی مرتبہ قرآن مجید میں لفظ قل آیا ہے نئے معنی کے ساتھ آیا ہے. لوگ سمجھیں گے مبالغہ ہے. اگر 332 مرتبہ لفظ قل آیا ہے تو 332 معنی میں یہ ایک لفظ کی تکرار یہ دہراتے رہنے سے حق ادا نہیں ہوگا. قرآن مجید کا صیغہ امر ہے قل صیغہ امر ہے یعنی کہو, قل صیغہ امر ہے یعنی کہو, قل صیغہ امر ہے یعنی کہو. اور یہ جو قل آیا یہ بھی بہت بلند مقام کی طرف بلا رہا ہے, آغاز کتاب میں نہیں ہے. نہ جانے کتنے قل گزر چکے, 332 میں سے کتنے گزر چکے, قرآن مجید کے 114 سوروں میں سے یہ کون سا ہے, 112 سورہ ہے, بالکل آخر میں سورہ اخلاص. یہ جو ترتیب ہے قرآن مجید کی یہ ترتیب بھی کسی اور کی دی ہوئی تھوڑی ہے. غلط ہے یہ دعویٰ, غلط ہے یہ بیان بعض مفسرین اور مورخین کا اور علوم قرآن میں کام کرنے والوں کا کہ قرآن مجید کی ترتیب کسی اور نے کی. قرآن مجید کی ترتیب حق سبحانہ و تعالی کی کتاب, کسی اور کی کتاب نہیں تھی. کتاب حق کو پیغام حق کے حامل نے دست حق سے جمع کروایا, کسی اور سے نہیں. صلوات علی محمد و آل محمد. جب میں علی کو ید اللہ کہتا ہوں تو بہت سے مفاہیم کے ساتھ, تلوار اٹھانا بھی ہاتھ کا کام ہے, قلم اٹھانا بھی ہاتھ کا کام ہے. اللہ کی طرف سے تلوار اٹھانے والے کا نام بھی علی تھا, اللہ کی طرف سے قلم اٹھانے والے کا نام بھی علی. جتنے کام ہاتھ کے سپرد ہو سکتے ہیں حق کے وہ سارے کام علی کے سپرد ہیں. قلم ہاتھ میں ہوتا ہے, تلوار ہاتھ میں ہوتی ہے, کسی کی کوئی مدد ہاتھ بڑھائی کے تو کرتا ہے.
किसी गिरते को हाथ ही से तो थाम के उठाते हैं और मर जितने हक के काम हैं जो हाथ के सुपुर्द हो सकते हैं वो सब अली के सुपुर्द हैं। तवज्जो है, कोई नहीं है कुरान मजीद को जमा करने वाला जुज अली इब्न अबी तालिब अलैहि सलातो वस्सलाम। ये खुद एक पूरी बहस है, बहुत बड़ी बहस है और बार बार ये बहस उठाई जाती है और अभी फिर मेरे इल्म है कि नए फितने बिल्कुल ताज़ा नए फितने उठ रहे हैं और उठाए जा रहे हैं और बड़ी तैयारियों के साथ उठाए जा रहे हैं। तो कुरान मजीद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब कोई आयत नाजिल होती थी तो हुजूर खुद वो आयत सुनाते थे, वो आयत पढ़ाते थे और वो आयत लिखवाते थे और ये बताते थे ये आयत कहाँ लिखो और तरतीब जो मौजूदा तरतीब कुरान है इसमें हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकाम के मुताबिक सूरों की तरतीब रखी गई। इसमें भी हिकमत है, नज़्म कुरानी खुद एक एजाज है। इसमें सूरह इखलास आखिर में आया, ये आखिर में आया है। इसके कई असबाब हैं और बहुत से निकात हैं यहाँ पर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस्समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। ये छोटा सा सूरह एक एतबार से कुरान मजीद का सबसे बड़ा सूरह है। कुरान मजीद का सबसे बड़ा सूरह अजीब मकाम सुखन है हक को हकीकत को समझने और समझाने के लिए। तवज्जो रहे, गुफ्तगू तो मैंने पहले ही अर्ज किया कि शुरू की है हमने और आप सबसे ये दरख्वास्त है कि साथ साथ अपनी फिक्र और अपनी नज़र का इस्तेमाल करते रहें, मुतालआ करें। मैं अक्सर ये तालिबे इल्माना जुमला कहता हूँ कि मेरी कोशिश ये होती है कि अपने मुखातबीन को सामेईन को सोचने पर मजबूर करूँ। बग़ैर सोचे और बग़ैर समझे कोई बात कबूल करना इंसानियत की शान के ख़िलाफ़ है। इंसान को ज़ेब नहीं देता कि कोई बात बग़ैर सोचे समझे कबूल कर ले या कोई बात बग़ैर सोचे समझे रद्द कर ले। आपने कोई बात कही और मैं फ़ौरन रद्द कर दूँ, रिजेक्ट कर दूँ, फौरन अगर रिजेक्ट कर दूं तो ये इंसानी अमल नहीं होगा, ये इंसानी अमल नहीं होगा। तो सोचें, गौर करें, लेकिन पढ़ने के लिए, लिखने के लिए, सोचने के लिए जो चीज़ें ज़रूरी हैं वो सामने रखें। लिखने पढ़ने के लिए कलम ज़रूरी है, किताब ज़रूरी है, रोशनाई ज़रूरी है, रोशनी ज़रूरी है ना। किताब अंधेरे में नहीं पढ़ी जा सकती, किताब अंधेरे में नहीं पढ़ी जा सकती, किताब हमेशा रोशनी में पढ़ी जाएगी। इसीलिए इस साल भी हमारा उन्वान क्या है, हकीकत और हुसैन। हकीकत किताब है, हुसैन रोशनी। क्या नाम जबान पर है, अर्ज करो, जब कीजिए। 1400 बरस गुजर गए, अभी लोग हुसैन से आशना नहीं पढ़ रहा। हालांकि हुसैन इब्न अली हुज्जत हक हुसैन आरजू कल्ब मशीयत हुसैन
بینایی چشم مشیت حسین، امید چشم مشیت حسین. خیلی ذرا ساعت دے دیجئے، ایک بات عرض کرنا چاہتا ہوں. آپ یہ سمجھتے ہیں کہ حسین ابن علی کسی ایک ایسے انسان کا نام تھا جس کے دو ہاتھ دو پاؤں تھے، ایک سر تھا، سینہ تھا، ایک آپ کے بیٹا تھا، جسم تھا، ایک ماں باپ کا بیٹا تھا حسین، بس. حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی سوانح عمری کتابوں میں جو تاریخوں میں لکھی ہوئی ہے، سن اتنا میں پیدا ہوئے اور سن اتنا میں شہادت ہو گئی، بس. سرکار سید الشہداء ابو عبداللہ الحسین اس بلند مقام پر فائز ہیں، اس بلند مقام پر فائز ہیں جس بلند مقام تک پہنچنے کے لیے اقرا کہا گیا تھا. تمام عالم بشریت کو جس بلند مقام تک دعوت دی گئی ہے اقرا کہہ کر، اس بلند مقام پر حسین فائز ہیں. اس لیے حسین کو صرف ایک دو ہاتھوں اور دو پاؤں والا انسان، ایک ابن آدم نہ سمجھیں. حسین وہ عظیم حقیقت ہے جس کے حوالے سے تمام حقائق کو سمجھا جا سکتا ہے. پھر میں عرض کروں، یہ مذہبی جذبے سے نہیں عرض کر رہا ہوں، یہ مسلکی نقطہ نظر سے نہیں عرض کر رہا ہوں. حسین ابن علی وہ حقیقت جسے آج تک بشریت سمجھ نہیں سکی. دو چیزیں اگر مسلمان سمجھ لیتے تو کبھی گمراہ نہ ہوتے، ایک ولایت، ایک شہادت. دو چیزوں پر مسلسل گفتگو کرتے رہنا کلمہ توحید پڑھنے والوں کا سب سے بڑا تقاضا ہے. توحید کا حق ادا نہیں ہو سکتا جب تک کہ ہم ولایت اور شہادت کو نہ سمجھ لیں. ولایت وہ حقیقت جو ذات علی میں منحصر ہو گئی، شہادت وہ حقیقت جو ذات حسین میں منحصر ہو گئی. سید الاولیاء علی ہیں، سید الشہداء حسین ہیں. یہ القاب یوں نہیں ہیں، یہ شاعرانہ القاب نہیں ہیں. بار بار میں کہتا ہوں یہ بات، یہ شاعرانہ باتیں نہیں ہیں، یہ خطیبانہ مبالغے نہیں ہیں. ڈوبو، ڈوب کر حقیقت تک پہنچے. حقیقت کے سمندر میں غوطہ زنی کرو، حقیقت کے آفاق میں پرواز کرو، تب سمجھ میں آئے گا کہ حقیقت اور حسین کا رشتہ کیا ہے. حقیقت درک نہیں کر سکتا بشر، حقیقت تک پہنچ نہیں سکتا ابن آدم جب تک کہ حسین سے توسل نہ کرے. حسین کا وسیلہ اختیار نہ کرے. عرض کروں گا، دلائل پیش کروں گا. یوں ہی نہیں عنوان قائم کر لیا حقیقت اور حسین، خود یہ عنوان فلسفیانہ اہمیت رکھتا ہے، سائنسی اہمیت رکھتا ہے، کلامی اہمیت رکھتا ہے، ادبی اہمیت رکھتا ہے، تاریخی اہمیت رکھتا ہے، حقیقت اور حسین کا رشتہ. اور اگر ہم حقیقت کو سمجھنا چاہتے ہیں، حقیقت کے کتنے مراتب ہیں، حقیقت کے کتنے رخ ہیں، حقیقت کے کتنے پہلو ہیں، حقیقت کے کتنے آئینے ہیں، وہ سب ایک طرف. اور حقیقت اور حسین کے لیے اگر کوئی شاعرانہ عنوان قائم کرنا ہو تو بس یہ مصرع قبول کر لیجئے اور اس پر تبہ آزمائی کیجئے گا کہ حسین جوہر آئینہ حقیقت ہے اور حسین آئینہ حق نمائے فطرت ہے. آقا حسین ابن علی اور واقعہ کربلا،
دو چیزیں الگ الگ ہیں. نہ آج تک انسان حسین کو سمجھ سکے, نہ آج تک انسان واقعی کا بلا کو سمجھ سکے. نہ آقا حسین کو سمجھ سکے, نہ واقعہ کربلا. بس آج دامن سمیٹ رہا ہوں بیان کا, جو باتیں رہ گئیں وہ کل. عام طور پر ہر سال محرم آتا ہے اور پہلی محرم سے جو گفتگو ہوتی ہے وہ کہاں سے شروع ہوتی ہے؟ مدینے سے حسین کی ہجرت. یہ ہجرت کیوں مسلسل بیان ہو رہی ہے؟ یہ ہجرت اس لیے مسلسل بیان ہو رہی ہے کہ ہم اور آپ بھی حقیقت ہجرت سے آشنا ہوں. جب تک ہجرت نہ کرو گے ترقی کیسے حاصل ہوگی؟ جب تک ہجرت نہ کرو گے بلندی کیسے حاصل ہوگی؟ جب تک زمین کو چھوڑو گے نہیں آسمان تک پہنچو گے کیسے؟ اے نا عجیب عجیب مقامات پہ سبحان ہے. زمین سے وابستہ رہو گے تو آسمانوں تک کیسے پہنچو گے؟ اس لیے ہجرت آشنا بنو, ہجرت آشنا, مسلسل ہجرت. زندگی نام تسلسل ہجرت کا ہے. اب اسے تعلی نہ سمجھیے گا, کہہ لینے دیجیے کہ یہ چھوٹے چھوٹے جملے مستقل تقریریں درکار ہیں ان کے لیے. زندگی نام ہے تسلسل ہجرت کا. ایک منزل کو چھوڑ کے دوسری منزل تک جانا, پست منزل کو چھوڑ کر بلند منزل تک جانا. آپ کی ذہانتوں پہ بھروسہ کرتے ہوئے بہت کچھ کہتا ہوا چلا جا رہا ہوں, اور پھر عرض کر رہا ہوں اسے تعلی نہ سمجھیے گا شاعرانہ. یہ چھوٹے چھوٹے جملے مستقل کتاب چاہتے ہیں, مستقل بیان چاہتے ہیں, مستقل عنوان ہے. زندگی نام تسلسل ہجرت کا, اور ہجرت بلند سے بلندتر مقام تک پہنچنے کا نام ہے. ہجرت اگر بلند سے بلندتر مقامات پر پہنچنے کا نام ہے, اگر یہ چیز ذہن درک کر لے, عقل قبول کر لے, کشف کر لے, دل کی نگاہ دیکھ لے اسے, تب سمجھ میں آئے گا کہ حسین نے مدینہ کیوں چھوڑا اور حسین علیہ السلام نے حج سے پہلے مکہ کیوں چھوڑا. بس اب وقت کی اپنی محدودیت ہے, اس لیے آج گفتگو یہیں پر روک کر چند مناظر نگاہوں کے سامنے رہتے ہیں آپ کے, اکثر آپ اکثر سنتے رہتے ہیں. آقا حسین ظاہری حالات ایسے پیدا ہوئے کہ آپ مدینہ چھوڑنے پر مجبور رہے, اور جس شب مدینہ چھوڑ رہے تھے اس ایک شب میں ایک بار نہیں, دو بار نہیں, تین بار نانا کی قبر پر نانا خدا حافظ, خدا آپ کو کسی غم میں نہ رلائے سوائے غم سید الشہداء. کس میں سکت ہے جو تفصیلات کو بیان کرے, کس میں سکت ہے جو تفصیلات کو سمجھ سکے, اور کسے معلوم ہے تفصیلات؟ چند جملے مشہور ہیں. کیا کیا مناجات کی ہے حسین نے, کیا کیا گفتگو کی ہے آقا نے. تعویذ قبر پیغمبر پر رخسار رکھ کر روتے رہے اور کچھ گفتگو کرتے رہے, اور اس کے بعد اٹھے اور کارواں لے کر مکے کی طرف روانہ ہوئے. کارواں تھا عظیم کارواں, عظیم کارواں. یہ وہ کارواں تھا جو پورے عالم بشریت کو, پورے عالم امکانات کو اس کے کمالات تک پہنچانے کے لیے روانہ ہو رہا تھا. کاش یہ جملے یاد رہے. پورے عالم امکانات کو اس کے انتہائی کمالات تک پہنچانے کے لیے جو کارواں نکل رہا ہے وہ حسین کا کارواں ہے, اور اس لیے اس میں
बूढ़े भी हैं, बच्चे भी हैं, जवान भी हैं, खवातीन भी हैं। और क्या क्या गौहर नायाब खानदान इस्मत और तहारत की है। हुसैन तन्हा नहीं जा रहे हैं, हुसैन के साथ अली अकबर जा रहे हैं। हुसैन तन्हा नहीं जा रहे, हुसैन के साथ आसिम इब्ने हसन जा रहे हैं। हुसैन तन्हा नहीं जा रहे, हुसैन के साथ ज़ैनब जा रही है। बिल्कुल गुंजाइश नहीं है कि मैं कुछ अर्ज कर सकूं, वरना सिर्फ इसी मकाम पर हुसैन, हुसैन अपने साथ असगर को क्यों ले गए और हुसैन सोहरा को क्यों छोड़ कर गए। किस कदर फिक्रंगे इस मकाम में, बीमार बेटी सोहरा को छोड़कर जा रही है और नन्हे असगर को शीर खार को साथ लेकर जा रहे, फिक्रंगेज मकाम है। तारीख निगारों की बहसों में नहीं उलझूंगा मैं आपको जिस मकाम की तरफ ले जाना चाह रहा हूँ, काश उस मकाम की तरफ जहन मुंतकिल हो जाए, काश इन हकायक को हुसैन के हवाले से हम समझ सकें। बस अब गुफ्तगू खत्म करूँ, आपकी आवाज़ें बुलंद हो गई हैं और दामन वक्त में गुंजाइश भी नहीं रह गई, इसलिए बस एक मंजर अर्ज करूं और गुफ्तगू ना तमाम करूँ। कारवां चला मगर आसान तो ना था, ना बेटी का बाप से जुदा होना आसान था। इस कारवां का मदीने से निकलना आसान नहीं था और इसीलिए औरफा ने उन लोगों ने जिन्होंने वाकयात को अपनी आंखों से देखा है, उन्होंने ये नकल किया है कि कारवां तैयार हुआ, आमादा हुआ, सवारियां सवार हो गई। कारवां कुछ आगे बढ़ा एक दो कदम, हुसैन पलट पलट के घर की तरफ देखते जा रहे हैं। एक मरतबा देखा कि बीमार बेटी लड़खड़ाती हुई देहड़ी से बाहर आ गई। कारवां फिर रोका बेटी को बुलाया, एक एक से बेटी फिर रुखसत हुई। यहाँ पर परवरदिगार तेरे वालिद माजिद की रूह को बुलंदी आता फरमाए। वो बड़ी कैफियत के साथ, बड़े जज्बे के साथ पढ़ा करते थे ये मंजर कि जनाब सुगरा एक एक से मिली, एक एक से खुदा हाफिजी की, लेकिन जब जनाब रबाब के पास आई हैं तो अपनी गोदी को बढ़ा दिया फैला दिया। और जनाब अली असगर उम्मत के बहन के आगोश में आ गए। अब कारवां जब चाह रहा था कि आगे बढ़े तो फिर जनाब रबाब ने बेटे को लेना चाहा, असगर ने माँ की आगोश में आने से इनकार कर दिया, बहन के सीने से लपटे रहे। तो भी आगे बढ़ी, एक एक बीबी आगे बढ़ी, किसी की आगोश में नहीं आए, सोहरा की आगोश में रहे। कहते एक मरतबा आका हुसैन आगे बढ़े, नन्हे के कान में कुछ कहा, बच्चे के कान में कुछ कहा और हुम्मत के बच्चा हुसैन के आगोश में आ गया। अजब नहीं आका ने फरमाया, ओ मेरे बेटे तुम्हारा नाम महज़रे शहादत में शामिल है, तुम अगर न चलोगे तो कारवां आगे नहीं बढ़ सकता। इन्ना लिल्लाह رضاً بقضائه وتسليماً لأمره إنا لله وإنا إليه راجعون رضاً بقضائه وتسليماً لأمره إنا لله وإنا إليه راجعون رضاً بقضائه وتسليماً لأمره پروردگار آقا حسین کا واسطہ ہمارے لیے حقیقتوں کو منکشف فرما، پروردگار سید الشہداء کا واسطہ
ہمیں مقام سید المرسلین اور مقام سید الاولیاء کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ پروردگار میرے محبوب، ملت اسلامیہ کے لیے حقیقت توحید کے ساتھ ساتھ حقیقت ولایت و حقیقت شہادت کو قابل فہم بنا دے۔ پروردگار عالم بشریت کو حسین سے آشنا کر دے۔ پروردگار ہمیں حقیقتوں کو حسین کے حوالے سے سمجھا دے۔ معبود پروردگار عالم بشریت بے چین ہے، عالم بشریت بے چین ہے، اپنے ولی آخر کو اذن ظہور عطا فرما اور ان کے ہاتھوں سے اپنی رحمت و رافت و عدالت کا پرچم لہرا۔ ماتم حسین۔